अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस वक्त हम जिस बारगाह मलकूती में मौजूद हैं, बाबरकत और एक नूरानी मकाम जो इस वक्त आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा। ये जो आजकल अय्याम हैं, ये वो अय्याम हैं, इनकी मुनासिबत इस वजह से है कि हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा इन अय्याम में कुम्मुल मुक़द्दस में तशरीफ़ लेकर आती हैं। तारीख़ हमें जो बतलाती है वो ये कि एक माह का अरसा हज़रत मासूमा कुम्मुल मुक़द्दस में गुजारती हैं और उसके बाद इनकी वफ़ात या शहादत हो जाती है। ये वो शख्सियत हैं, अगर हम तारीख़ को देखें, वैसे यहाँ पर एक शिकवा ये भी बनता है कि अहले मिंबर हज़रात से कि हज़रत मासूमा की शख्सियत को उस अंदाज़ से बयान नहीं किया गया जो इनका हक़ है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, वो इसलिए कि जब हम देखते हैं कि ये एक ऐसी शख्सियत हैं कि जिनकी ज़िंदगी को अगर देखा जाए तो हमें ज़्यादा मालूमात नहीं मिलती, हमें तहलील करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन वो जुमलात के जो दो इमाम मासूम की ज़बान से हमें हज़रत मासूमा के हवाले से मिलते हैं वो क्या हैं? इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को जब हज़रत मासूमा की वफ़ात या शहादत की ख़बर मिलती है तो उस वक्त क्या फ़रमाया कि जो मंज़ा रहा, जो हज़रत मासूमा की ज़ियारत करे, वजबत लहुल जन्ना, मुतलक है, कोई कैद नहीं है, कोई शर्त नहीं है। अलबत्ता बाज़ ताबीरों में मिलता है जो इनके हक़ की मारिफत के साथ इनकी ज़ियारत करेगा हज़रत मासूमा की, उसके लिए जन्नत वाजिब। फिर आप जब ज़ियारतनामा पढ़ते हैं, जिनको तौफ़ीक हुई है कि वो बारगाह हज़रत मासूमा में तशरीफ़ लाएँ, उन्होंने ज़ियारतनामा में क्या अल्फाज पढ़े हैं? ज़ियारतनामे में हमें मिलते हैं या फ़ातिमा इशफ़ाई लना या इशफ़ाई फ़िल जन्ना, कि हमारी शफ़ाअत फ़रमाएँ। ये हक़ के शफ़ाअत बिलाखिर क्यों मिला? सवाल है। यानी अहले बैत के घराने में आप देखें कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम समेत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की औलाद 30 से ज़्यादा है, 35-34 तक की तादाद तारीख़ में हमें मिलती है। क्या बाकियों के लिए ये मकाम हमें देखने को मिलता है? यानी जितने भी अहले बैत के अफराद हैं उनमें अगर हम देखें, मसलन रसूलुल्लाह की कहा जाता है, बाज़ उलमा के अक़वाल के मुताबिक भाई 4 बेटियां थीं, लेकिन जो मकाम जनाब सैयदा का है वो किसी का नहीं है। इसी तरह दीगर आइम्मा की औलाद में बाज़ ऐसे अफराद हैं कि जिनका एक ख़ास मकाम है। अब ये ख़ास मकाम उन्हें क्यों मिला है, ये सोचने की बात है, ये लोगों को बतलाने की बात है। यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा, यहाँ पर आपको सोचना पड़ेगा कि क्यों जनाब ज़हरा के लिए एक इमाम मासूम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मंज़ा रहा, कि जो जनाब मासूमा की ज़ियारत करेगा वाजबत लहुल जन्ना, या इमाम जवाद अलैहिस्सलाम से जो अल्फाज मिलते हैं कि मंदार अम्मती, जो मेरी फुफ्फी की ज़ियारत करेगा उसके लिए जन्नत है, उसको जन्नत मिलेगी। अब ये जो जन्नत मिल रही है ये फ़कत ज़ियारत से मिल रही है। आप बरोज़े महशर कह सकते हैं कि ए परवरदिगार, इमाम मासूम की ज़बान से मुतलक अल्फाज सादिर हुए, उनमें क्या था कि जो हज़रत मासूमा की ज़ियारत करेगा उसको जन्नत मिलेगी। और फिर क्या फ़रमाया, जनाब फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा, आप मेरी शफ़ाअत कीजिए। ये हक़ शफ़ाअत कैसे मिलता है? इसी ज़ियारत में है फ़इन्ना लकी इंदल्लाहि शअनम मिनश्शान, कि आप की एक अज़मत है खुदावंद मुतआल के नज़दीक, तभी आपको हक़ के शफ़ाअत अता हुआ। उस ज़माने में कि जब आप देखें बनु फ़ातिमा में या बनु हसन में आप देखें कि इमामत के मुद्दई भी निकले, इमामत से इन्हिराफ जिन लोगों में आया वो भी हमें देखने को मिलता है। अगर हम तारीख़ को देखें, यहाँ पर एक नुक्ता मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि बाज़ लोग ये एतराज़ करते हैं कि भाई ये तो अहले बैत के फ़लाँ अफराद के बारे में मुद्दई हैं कि जो फ़लाँ इमाम के बेटे थे वो जनाब उन्होंने इमामत का दावा कर दिया, ये उनकी गुमराही के एतक़ाद रखते हैं। देखें, जो तशय्युअ का अक़ीदा है वो चहारदा मासूमीन के हवाले से है कि ये 4 मासूमीन हैं, और इसके अलावा जो दीगर शख्सियात हैं, मसलन हज़रत मासूमा हैं, हज़रत अब्बास हैं, हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम हैं, इनका मकाम है, यानी इनकी मंज़िलत है। हम ऐसे बिल्कुल, हमारा यानी अक़ीदा नहीं है कि ये कोई है कि बस इमाम का बेटा होना ये फ़कत क्या है, अज़मत की दलील है कि ये इमाम का बेटा है तो इसका मतलब है कि ये राह हिदायत पर है। ऐसा नहीं है, यानी ये तशय्युअ का अक़ीदा नहीं है। बाज़ अफराद में हमने देखा है सोशल मीडिया पर जब आते हैं तो वो ये दावा करते हैं कि जी ये बनुल हसन के हवाले से कहते हैं कि वो अक़ीदे इमामत नहीं रखते थे, वो इनहराफ का शिकार हो गए।
تو یہ ان کے لیے بد عقیدہ، یعنی شیعہ خود بد عقیدہ ہیں اس حوالے سے، ایسا نہیں ہے. یعنی ان لوگوں کے اندر یہ کج فہمی ہے کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ فقط امام کا بیٹا ہونا یا امام کی اولاد ہونا یہی صرفاً یہی فضیلت ہے. نہیں، حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا وہ شخصیت ہیں کہ ان کو جو یہ مقام ملا ہے، بڑی مفصل اس پہ گفتگو ہو سکتی ہے. وہ انشاءاللہ حضرت معصومہ کی ولادت یا شہادت کے حوالے سے ولیہ کے پلیٹ فارم سے ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ مفصل گفتگو کی جائے اور جناب معصومہ کی زندگی کو تحلیل کیا جائے، ان کے مقام کو ائمہ کے ان فرامین کے تحت، چونکہ ان کے حوالے سے یا امام جواد کا یہ ہمیں فرمان ملتا ہے یا امام رضا علیہ السلام کا یہ فرمان ملتا ہے، جو مکمل قضیے کو واضح اور روشن کرنے کے لیے کافی ہے کہ ان کا مقام ایسے کیوں. معرفت امام کی خاطر کہ اس وقت حضرت شاہ عبدالعظیم ان کے حوالے سے دیکھیں کہ اس قدر مقام کیوں ملتا ہے کہ ہو سکتا تھا یہ مدعی امام بن جائیں، کہ خود کہیں کہ میں امام ہوں، امامت کا دعویٰ کریں، نہیں کیا، امام کے تابع ہو گئے. اور حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کہ جہاں پر دیگر جو امامت سے منحرف ہو چکے تھے، چاہے وہ ائمہ کی اولاد میں سے ہی کیوں نہ ہوں، حضرت معصومہ نے اپنے وقت کے امام کی معرفت اور لوگوں کو امام کی معرفت دلوائی، کہ یعنی دفاع امامت کیا کہ معصوم کو جیسی ان کی وفات کی خبر ملتی ہے یہ جملے ارشاد فرمائے. اور ہمیں اسی طرح دیگر ایسے افراد کے جو دفاع امامت کے لیے جنہوں نے اقدام کیا، ائمہ سے ہمیں کیا ملتا ہے، ائمہ ان کے لیے دعا کرتے ہیں. رجال کشی کے اندر مختلف اصحاب ائمہ کے لیے بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ عبد الرحمن بن حجاج کے لیے کیا کہا کہ امام موسیٰ کاظم نے اسے جنت کی بشارت دی. کیوں؟ کہا کہ وہ کلم اہل المدینہ، اہل مدینہ سے مناظرہ کیا کرتا تھا، کلام کیا کرتا تھا، دفاع امامت کیا کرتا تھا. تو حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ ائمہ کے نزدیک ان کا کیا مقام ہے کہ ان کو شفیعہ قرار دیا ہے. ان کے لیے ایک ایسا مقام جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو ان کی زیارت کے لیے آتا ہے وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے، لیکن بشرطہا و شروطہا. ایسا نہیں ہے مثلا بعض روایات میں ہے کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہا اس کو جنت مل جائے گی. تو فقط یہ نہیں ہے کہ آپ لا الہ الا اللہ آپ نے کہا، محمد رسول اللہ کہا، یا بعض روایت میں ہے کہ اس کو جنت مل جائے گی. نہیں، بشرطہا و شروطہا، اس کی شرائط ہیں. جیسا کہ عرض کیا کہ خود روایات میں ہے کہ ان کے حق کی معرفت کے ساتھ کہ حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کو جو یہ مقام ملا، ان کا حق کیا ہے. ان کا حق یہ ہے کہ حضرت معصومہ، ہم ویسے تو یعنی یہ ہمارا بندہ حقیقی تحلیل ہے، روایات میں ہمیں اس طرح سے کوئی واضح اور سری چیز نہیں ملتی، لیکن جب ہم حضرت معصومہ کی زندگی کی تحلیل کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کیسے انہوں نے اپنے وقت کے امام کی معرفت کے لیے اقدام کیا، اپنے وقت کے امام کے لیے تشریف لائیں. اور خود جو روایات میں ملتا ہے کہ شادی نہیں کی، کہا کہ حق کے ولایت مجھ پر کس کا ہے، علی ابن موسیٰ رضا سلام اللہ علیہ کا. امام علی رضا علیہ السلام کے حوالے سے فرمایا کہ میرے اوپر حق ولایت ان کا ہے، یعنی اس قدر اپنے وقت کے امام کی ولایت پر کاربند تھیں اور دفاعانہ اور جانانہ جو ہے وہ اپنے امام کے لیے انہوں نے اقدامات کیے. کہ آج ہم دیکھیں قم المقدس میں کس قدر شاندار، یہ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ ایک زیارت گاہ ہے، اور حتیٰ بعض مراجع سے ہمیں یہ چیز سننے کو ملی کہ آغا مرعشی کے والد جو بہت زیادہ جستجو میں رہتے تھے کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کریں، بہت توسل کیا کرتے تھے. بڑا مشہور واقعہ آپ نے علماء سے سن رکھا ہے. آخر میں کیا ہوا، آخر میں خواب میں امیر المؤمنین سے جب یہ پوچھا کہ میں اپنی دادی زہرا سلام اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، فرمایا کہ وصیت ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی، وہ بیان نہیں کیا جا سکتا کہ ان کی قبر کہاں ہے، کس مقام پہ، یعنی وہ خاص مقام جو ہے وہ نہیں بتلایا جا سکتا. لیکن اگر چاہتے ہو کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی زیارت کرو تو جاؤ قم، اور قم میں فاطمہ معصومہ کی زیارت کرو. یعنی ارجاع دیا، رجوع کروایا کس کی طرف، حضرت فاطمہ معصومہ کی طرف. یعنی اگر جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی زیارت کے مشتاق ہو تو جاؤ حضرت فاطمہ معصومہ کی زیارت کرو. اور یہی وجہ بنی کہ وہ نجف کو ترک کر کے قم تشریف لے آتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ زیارت میں کیا پڑھتے ہیں، آتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المؤمنین. سلام آپ کہیں سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایک خاص مکان جو آپ کو اہل بیت نے متعارف کروایا وہ کہ یہ کہ اگر چاہتے ہیں کہ رسول اللہ کو مدینے میں سلام کریں تو آئیں حضرت معصومہ کی بارگاہ میں سلام کیجئے. امیر المؤمنین کو نجف میں سلام پہنچانا چاہتے ہیں، حضرت معصومہ کی بارگاہ میں آئیے سلام کیجئے. اور یہ وقت نہیں ہے اور مختصر وقت ہے، ورنہ حضرت معصومہ کی فقط اس زیارت کو دیکھا جائے تو کس قدر معارف ہیں کہ جو معصوم نے تعلیم فرمایا، اور حق کے شفاعت جو ہے وہ تمام جہت سے بی بی کے مقام کو واضح روشن کر دیتا ہے. میں دعا کرتا ہوں اس بارگاہ ملکوتی سے، خداوند متعال کی بارگاہ میں حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کو وسیلہ قرار دیتے ہوئے
کہ اس وقت حالات تنگ ہیں، بائی روڈ مومنین کے لیے مشکل ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی زائرین اس وقت ام المقدس میں چہل پہل ہوا کرتی تھی، نہیں ہیں۔ دعا کرتے ہیں کہ خداوند متعال بحق کے معصومہ سلام اللہ علیہا ان تمام مشکلات کو برطرف فرمائے، اور وہ افراد، وہ مومنین کہ جو تڑپ رہی ہیں، جن کے اندر ایک عشق جو ہے وہ ان کے اندر ایک تحریک ایجاد کیے ہوئے، جو ان کو سکون نہیں لینے دے رہا، وہ عشق زیارت اور وہ جو ان کی چاہت ہے، خداوند متعال ان کو زیارت کے لیے جتنے بھی مسائل اور رکاوٹیں ہیں وہ دور فرمائے، اور وہ سب مومنین زیارت کے لیے تشریف لے کر آئیں اسی دعا کے ساتھ۔ اور سب سے اہم دعا کہ امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کا ظہور ہو اور تمام مشکلات برطرف ہوں، اور زیارت کے حوالے سے اس وقت کوئی مشکل بھی نہیں رہے گی امام کی جب حکومت ہوگی، جب عدل کا بول بالا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔